اعلم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واسجدي واركعي واركعي مع الراكعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام. والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا والله متم نوره ولو كره الكافرون. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو
ومن أظلم ممن افتري على الله الكذب ويدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره الكافرون. Yeah.
بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو. ما شاء الله ما شاء الله. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. الرحيم هو الله. تکبیر شان قرآن مقام قرآن رفعت قرآن نعرہ تکبیر. هو الرحمن الرحيم. هو الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم
سبحان الله عما الخالق البارئ البارئ المصور المصور له الأسماء الله الخالق الباري هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء أسمعوا
فسوي. الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم رب سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدي والذي قدر فهدي. والذي أخرج المرعي والذي أخرج المرعي فجعل سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد بارك الله في صوتك. إنه يعلم الجهر وما يخفي ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا بل والآخرة خير.
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. نعرہ تکبیر شان قرآن مقام قرآن منشاوی پاکستان قاری عبدالباسط منشاوی صاحب. اللہ اکبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فهدى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة القارعة
ما القارعة وما أدريك ما القارعة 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 ما القارعة وما أدراك وما أدريك ما القارعة. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك وما أدريك وما أدراك وما أدريك وما أدراك وما اللهم زيد فزيد ما شاء الله. بارك الله في صوتكم، حفظكم الله من كل سوء ما شاء الله. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى
نوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا رب قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار وإذ قالت الملائكة مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين صدق الله مولانا العظيم كتنے خوش نصیب ہیں آپ سب یہ علماء کرام آپ کو قرآن اور حدیث سنانے کے لیے لمبے لمبے سفر کر کے آئے ہیں
علماء تو خوش نصیب ہیں ہی، اور جن ہمارے بچوں نے قرآن سینے میں محفوظ کیا، اللہ نے کروایا، استادوں نے محنت کی، وہ بھی خوش نصیب ہیں. جزاک الحمدللہ. اور آپ کس لیے خوش نصیب ہیں؟ دیکھیں، علماء کی زیارت کرنا بھی باعث ثواب ہے. یہ اولیاء الرحمن بیٹھے ہیں میرے دائیں بائیں، اور آپ کے شور کوٹ میں یہ حضرات تشریف لائے، آپ کو زیارت کا موقع ملا. چند لمحے بیٹھیں گے، جتنی دیر بیٹھے رہیں گے فرشتے مسلسل ثواب لکھ رہے ہیں. دعا کرتے ہیں اللہ یہ جس طرح نیک چہروں والے لوگ میرے دائیں بائیں اور سامنے بیٹھے ہیں، یہ میرے بزرگ اور یہ میرے بیٹے، یہ میرے بھائی بیٹھے ہیں، اللہ جنت میں بھی اسی طرح ہمیں بٹھا دینا. جامعہ تعلیم القرآن والحدیث روح رواں اس کے ادارہ کے میرے فاضل بھائی اور بہت بڑے جماعت کے قاری ہیں، فضیلت الشیخ قاری عنایت اللہ ربانی کاشمیری، آف گوجرہ والا، ہمارے شیخ امام القراء والمجودین محمد ادریس العاصم رحمۃ اللہ علیہ کے خاص ارشد تلامزہ سے ان کا تعلق ہے. تو انہوں نے یہ ہیرے گھڑ کے اہل شور کوٹ کو تحفہ دے دیے. شیخ صاحب قاری حمزہ مکی صاحب اور ان کی ٹیم، یہ قاری عنایت اللہ ربانی صاحب کا صدقہ جاریہ ہے. تو آپ کو دے دیے کس لیے؟ کہ آپ اپنے بچوں کو مدرسے میں بھیجیں تاکہ قاری صاحب قرآن کے نور سے آپ کے بچوں کے دل اور دماغ کو معطر اور روشن کر دیں. حضرات، دل سے محبت ہو، دل میں قرآن کی محبت ہو تو پھر قرآن دلوں پر اثر کرتا ہے. محبت چاہیے، یہ قرآن آپ کا خلوص اور آپ کی محبت چاہتا ہے. یہ بچے کل کو جب رمضان ان قریب آنے والا ہے، کوئی کسی مسجد میں، کوئی کسی مدرسہ میں جب قرآن خوبصورت آوازوں سے تراویح سنائیں گے، کتنے لوگوں کے بچوں کو دیکھ کر، ان بچوں کو دیکھ کر کتنے لوگوں کے بچوں کو شوق آئے گا کہ ہمارے بچے بھی قرآن کے حافظ اور قاری بنے. یہ جتنے میرے بزرگ بیٹھے ہیں، کیا آپ یہ دل سے وعدہ کرتے ہیں کہ آپ بھی اپنے بچوں کو حافظ قاری بنائیں گے؟ مزہ نہیں آیا جی، مزہ نہیں آیا. میرا خیال ہے ابھی سوچ رہے ہیں، استخارہ کرنا ہے کہ بنائیں کہ نہ. بھائی ان کاموں کے لیے استخارہ نہیں ہوتا. بھائی آپ اپنے بچوں کو حافظ بنائیں گے، اللہ توفیق عطا فرمائے. حضرت، قرآن و حدیث کی خدمت کرنے والوں کی لمبی چوڑی فہرست ہے، لمبی چوڑی فہرست ہے. علماء، فقہا، قراء، حفاظ، نحوی صرفی، مفسرین، یقین مانیے کہ سمجھ نہیں آتی کہ بات کس ہستی سے شروع کرے اور کس ہستی پہ ختم کرے. بس ایک تو چیزیں عرض کرتا ہوں، پھر میں انشاءاللہ اللہ کی دوسری توفیق سے آیات کی تلاوت کروں گا. شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ تعالی نے لکھا ہے غنیۃ الطالبین میں، کوفہ کا بازار لگا ہے، سریلی آواز سے کوئی گانا گا رہا ہے، لوگ بیٹھے جھوم رہے ہیں. اتنے میں صحابی رسول قرآن کے عظیم قاری اور استاد اور معلم، جن کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحیح بخاری میں ارشاد فرمایا، صحیح بخاری میں حدیث ہے،
آپ کا ارشاد گرامی ہے، خذ القرآن من اربع، اور صحیح بخاری کے ہی الفاظ ہے، اقرا القرآن من اربع، استقرئ القرآن من اربع، مسلم کے بھی یہ الفاظ ہیں، اقرا القرآن استقرئ القرآن. آپ نے فرمایا چار صحابہ سے قرآن پڑھو، چار صحابہ سے قرآن پڑھو. اب ان اصحاب کی عظمت کا اندازہ لگائیں جن کو محمد رسول اللہ نے لوگوں کا استاد بنایا ہے. کون کون؟ عبداللہ ابن مسعود، عبی ابن کعب، معاذ بن جبل، اور سالم مولا ابی حذیفہ. حضرت سالم غلام ہے ابو حذیفہ کے. اور شان یہ دیکھیں کہ میرے نبی نے اس غلام کا بھی نام لیا کہ یہ قرآن کا اتنا ماہر ہو چکا ہے، یہ ایسے ہی قرآن پڑھا سکتا ہے جیسے میں تم کو پڑھاتا ہوں. کسی صحابی نے اعتراض نہیں کیا، یا رسول اللہ وہ تو بڑے بڑے صحابہ، ٹھیک ہے وہ تو استاد ہو گئے، یہ غلام بھی ہمارا استاد بنے گا؟ یہاں معیار کچھ اور ہوتا ہے حضرت، دین کے معاملے میں یہاں دولت معیار نہیں ہوتی، چودراہٹ معیار نہیں ہوتی. یہ جو قرآن ہے نا، یہاں اس کے لحاظ سے معیار دیکھا جاتا ہے. یہ جو چھوٹے چھوٹے بچے بیٹھے ہیں، یہ غریبوں کی اولاد، کیا خیال ہے جب کل کو یہ تراویح پڑھائیں گے اور حضرت صاحب جہاں ان کے پاؤں پڑے ہوں گے وہاں بڑے بڑے امیروں کے سر پڑے ہوں گے. یہ قرآن نے شرف دیا، جب تک چاہیں سجدے میں رکھیں، جب تک چاہیں رکوع میں رکھیں، ان غریبوں کے بچوں کو یہ شرف اور انعام کس نے دیا؟ بولیں، قرآن نے دیا. کوفہ کا بادار لگا ہے عبداللہ بن مسعود، صحابی رسول، جن کے بارے میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا جو بندہ یہ چاہتا ہے کہ اسی طرح قرآن پڑھوں جیسے آسمان سے اترا ہے، تو عبداللہ بن مسعود کا شاگرد بنے. عبداللہ بن مسعود گزرے، آپ نے فرمایا، لوگوں کو کہا، کاش یہ آواز قرآن پڑھتی تو کتنا اچھا لگتا. اپنا رومال ادھر سے اتارا، ادھر رکھا اور چلے. وہ جو گلوکار تھا نا، اس نے دیکھا کہ ایک شخص یہاں سے گزرا، لوگ اس کی طرف دیکھنے لگ گئے. انہوں نے پتہ نہیں کیا کہا، اس کو نہیں پتہ چلا. لوگوں سے پوچھا، یہ کون تھے، یہ حضرت کون تھے؟ لوگوں نے بتایا، یہ عبداللہ بن مسعود ہیں. کیا کہہ رہے تھے؟ انہوں نے کہا کہ وہ آپ کی آواز پر حسرت اور افسوس کا اظہار کر رہے تھے کہ کاش یہ آواز قرآن پڑھتی تو دلوں کو سکون ہوتا. حضرت صاحب، بعض دفعہ چھوٹی سی بات ہی انسان کے منہ سے نکلتی ہے تو دلوں کو اثر کر جاتی ہے، اس کے دل پہ اثر کی بات. اس نے میوزک کے اولاد شخص اب توڑے پھینکے اور بھاگا ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے پیچھے. آپ گلی، دوسری گلی سے آپ نے ٹرن لیا، جا کے قدموں میں بیٹھ گیا، کہنے لگا، حضرت آ گیا ہوں، مجھے اپنا شاگرد بنائیں. تاریخ نے لکھا زازان بہت بڑا محدث اور بہت بڑا قرآن کا قاری بنا، اور ساری زندگی قرآن حدیث کی خدمت کرتا ہوا دنیا سے چلا گیا. لکھا ہے امام ابو القاسم کشیری نے، لکھا ہے رسالہ کشیریہ میں، کہ قرآن انسانوں پر کیا، یہ قرآن تو جانوروں پر بھی اثر کرتا ہے. بہرحال وقت چونکہ بہت تھوڑا ہے، میں آپ کے سامنے جو تلاوت کروں گا، ممکن ہے کئی حضرات یہ محسوس کریں کہ قاری صاحب کون کون سے تلفظ کے ساتھ قرآن پڑھ رہے ہیں. ہمارے لیے بڑی انوکھی بات ہے، بالکل آپ بعض لوگ کے لیے انوکھی بات ہوگی، لیکن میں عرض کر دوں کہ میں آپ کے سامنے جو تلاوت کروں گا وہ مختلف قراتوں میں ہوگی، مختلف روایات میں ہوگی. یہ روایات، یہ قراءات تواتر کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم تک پہنچی ہیں. جس طرح حدیث کے راوی ہوتے ہیں، اسی طرح قراءت کے بھی راوی ہیں. جن راویوں نے، جن علماء قراءت نے یہ علم ہم تک پہنچایا ہے،
جن کو علماء نے، جن کو امت نے قرآن کا قرآت کا امام تسلیم کیا ہے، میں ان کے نام بتا کے تلاوت شروع کروں گا. میں تلاوت کی ابتدا کروں گا سیدنا امام حفص بن سلیمان کی روایت سے. امام حفص بن سلیمان امام عاصم التابعی کے شاگرد ہیں اور قرآن کے بہت بڑے امام ہیں. اسی طرح دوران تلاوت کچھ قراءات میں پڑھوں گا مدینہ کے عظیم امام سیدنا امام نافع مدنی تابعی. آپ کے دو شاگرد بہت شہرت یافتہ ہوئے، امام عیسیٰ بن مینا قالون ان کا نام ہے. قالون عمدہ زبان، عمدہ آواز والے کو کہتے ہیں، جو امام مالک نے ان کو نام دیا تھا قرآن خوبصورت پڑھنے کی وجہ سے. ان کی روایت. اور عثمان بن سعید المعروف امام ورش مصری تبع تابعین میں سے ہیں، ان کی روایت. اسی طرح مکہ کے عظیم امام عبداللہ بن کثیر مکی تابعی کبار تابعین میں سے ہیں، امام مجاہد کے شاگرد ہیں، مجاہد ابن عباس کے شاگرد ہیں، ابن عباس عبی بن کعب کے شاگرد ہیں، عبی بن کعب محمد رسول اللہ کے شاگرد ہیں. تو امام ابن کثیر مکی کی قرات، ان کے دو راوی امام احمد البزی اور امام محمد قنبل، ان کی روایات. اور اسی طرح بصرہ کے عظیم امام نحویوں کے سردار حضرت امام ابو عمر بصری رحمہ اللہ اور ان کے دو شاگردوں امام ابو عمر حفص الدوری البصری اور دوسرے شاگرد امام ابو شعیب صالح بن زیاد المعروف امام السوسی، ان کی روایت پڑھوں گا. اسی طرح ملک شام کے عظیم امام ابن عامر شامی عبداللہ بن عامر شامی، ان کی قرات. ان کے دو راوی امام حشام امام عبداللہ بن زکوان کی روایات. امام عاصم کے شاگرد امام شعبہ بن عیاش اور امام حفص بن سلیمان کی روایات. امام حمزہ زیاد البغدادی تبع تابعین میں سے ہیں، ان کی قرات. اور ان کے دو راویوں امام خلف اور امام حشام، جن سے امام بخاری نے بھی روایات لی ہیں، ان کی روایات پڑھوں گا انشاءاللہ. اور امام علی الکسائی جو بغداد کے بہت بڑے امام تھے، قرات کے نحویوں کے سردار ہیں کوفہ میں بغداد میں. اسی طرح امام ابو جعفر مدنی جو امام نافع کے شیخ ہیں، ان کی قرات. اور امام یعقوب بصری جو بصرہ میں ابو عمر بصری کے شاگرد ہوئے، اور امام خلف بن حشام البزاز جن کے بارے میں آتا ہے سخاوی کہتے ہیں وکان من ائمت اہل الحدیث، کہ وہ اہل حدیثوں کے امام تھے خلف. اللہ تعالیٰ سے دعا کر لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری سب عبادات میں اخلاص پیدا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے.